قابل احترام امیر جماعت اسلامی صوبہ سندھ و صدر مذاکرہ محترم ڈاکٹر ممتاز علی محمد صاحب، دیگر ذمہ داران جماعت و اراکین اور امیدواران جماعت، آپ میں سے کتنے میرے بھائی ہیں جو روزانہ اللہ کے گھر مسجد کی طرف جاتے ہیں، جو آپ میں سے روزانہ پانچ مرتبہ اللہ کے گھر جاتا ہے وہاں اپنے اوپر کر کے بتائے، پتا نہیں ایک ہاتھ اوپر کیا یا دو ہاتھ اوپر کیے آپ نے، میرا خیال ہے کہ دو دو ہاتھ اوپر کریں کیونکہ پانچ وقت جانا ہے، اور ہاتھ اوپر کر کے پھر نعرہ بھی لگانا ہے کہ نعرہ تکبیر۔ ویسے تو اصحاب یمین قرآن مجید میں اس کا بھی بہت بڑا تذکرہ ہے، تو یہ میری طرف اصحاب یمین جو بچے ہوئے ہیں ان کی آواز بھی بہت دھیمی دھیمی اور اس کے ہاتھ بھی بہت نیچے نیچے، تو یہ ہمارے دائیں طرف یہ میرے بھائی بھی ذرا ہاتھ اوپر کر کے نعرہ بھی لگائے نعرہ تکبیر، اور یہ اللہ کی کبریائی اس وقت پوری دنیا میں سب سے زیادہ بلند ہو رہی ہے، اور یہ اللہ اکبر کی صدا سب سے زیادہ دنیا میں جہاں بلند ہو رہی ہے، وہ مقام وہی مقام ہے جس کو ہم اور آپ کیا کہتے ہیں، زور سے بتائیے مسجد ہی اس کو کہتے ہیں جہاں اللہ کی کبریائی بلند ہو رہی ہے، اور دنیا کے اندر سب سے پہلا انسان حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام آئے، اس حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اللہ نے کوئی بنگلہ، کوئی آفس، کوئی کوٹھی کہیں بھی ایسی نہیں بن مل رہا کہ اللہ کی ذات نے اپنے آدم کے لیے، اپنے خلیفے کے لیے کوئی کوٹھی، کوئی بنگلہ، کوئی آفس بنائی ہو۔ اگر ہم قرآن مجید کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر ایک ہی بات ملتی ہے جو میں نے آپ بھائی کے سامنے تلا رکھی ہے، وہ کون سی آیا جس میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارک وهدى للعالمین، اللہ نے اپنے آدم کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے انقلاب کا ذریعہ نہیں بلکہ اس کی ہدایت کے لیے جو اللہ نے پہلا گھر بنایا وہ کیا بنایا تھا، زور سے بتائیے، اللہ کا گھر مسجد سب سے پہلی، اور یہ وہی گھر تھا جس کی تعمیر جدید جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور اس کے صاحبزادے کر رہے تھے، وہ مستقبل کا، وہ مستقبلی انقلاب کی وہ بنیادیں ذرا درست کھڑی کر رہے تھے جس کا یہ مرکز ہونا تھا، اور قرآن مجید نے ان دو نبیوں کا ذکر کیا ہے جس نے مستقبلی انقلاب کی بنیادیں جہاں وہ کھڑی کر رہے تھے، قرآن مجید میں اس کا ذکر ہے کہ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ کہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بنیادیں وہ کھڑی کر رہے تھے وہ کس کی بنیادیں تھی، بتائیے گرمی نے آپ کو ٹھنڈا ضرور کیا ہے لیکن یہ جو تحریک ہے یہ تو آپ کو گرمانے کے لیے، ٹھنڈا بنانے کے لیے تحریک نہیں ہے۔ میں کہہ رہا تھا اپنے مہندی صاحب کو کہ آپ اس سیٹ پر آرام کر رہے ہیں لیکن میں آپ کو ضرور جگاؤں گا، مہندی صاحب آپ جاگ گئے ہیں، تو یہ مسجد اور محراب دنیا کو سلانے کے لیے نہیں، یہ مسجد اور محراب کو دنیا کو اٹھانے کے لیے اللہ نے مرکز بنائے،
تعلق میں ہے, اور یہ امت جب اس طرف جائے گی تو سب کے لیے قرآن مجید اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات نبی سنا رہی ہیں. ہمارے لیے ہم انقلاب لانا چاہتے ہیں, تبدیل لانا چاہتے ہیں, لیکن تبدیلی تو وہاں سے آئے گی جب آپ کے قدم پہلے اللہ اور اس کے گھر کی طرف جائے گی. اس کے سوا تبدیلی دنیا میں نہیں آئے گی. اور الحمدللہ پوری دنیا کے اندر اگر ہم کسی سے کوئی اختلاف کر سکتے ہیں تو اختلاف ہو سکتا ہے کسی تنظیم سے, کسی پارٹی سے, کسی مسلک سے, لیکن ایک ہی جگہ ہے جو ہمارے محور اور مرکز کی حیثیت رکھتی ہے, جہاں پر یہ پوری امت ایک ہی صف میں نظر آتی ہے, تو وہ صرف ایک ہی جگہ ہے, وہ اللہ کا جل مسجد ہے. یہ سب کو ایک جگہ پر ملانے والی, جوڑنے والی, دلوں کو جوڑنے والی اگر کوئی جگہ ہے تو وہ اللہ کا گھر مسجد ہے, اور وہ محراب ہے جہاں سے صلاۃ بلند ہوتی ہے. اور یہ جاننے والے جو مسجد کی طرف جاتے ہیں, اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بشر المشائین فی الظلم الى المساجد. یہ جو لوگ مسجد کی طرف جاتے ہیں اس وقت بھی جب یہ لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے, جب اندھیرا ہوتا ہے, اس لوڈ شیڈنگ کی حالت میں بھی اگر یہ عوام اور یہ خواص اور یہ معاصر طبقات اور یہ امت مسلمہ جب یہ اس اندھیرے کی حالت میں بھی اللہ کے گھر مسجد کی طرف یہ لوگ جب جاتے ہیں تو اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی کہ بشر المشائین فی الظلم الى المساجد بالنور التام. کہ قیامت کے دن جب سارے لوگ اندھیرے میں ہوں گے لیکن وہی لوگ نور میں ہوں گے جو اندھیرے میں مسجد کی طرف جاتے ہیں. آج کے دور میں جس سے ہر طرف اندھیرا چھایا ہوا ہے, ہر طرف ظلم اور بربریت ہے, کہیں ہمیں کوئی روشنی کی کرن نظر نہیں آتی, اگر اس حالات میں بھی یہ امت کا ہم تعلق اس مسجد سے بنا لیں تو جس طرح اللہ کے رسول نے خوشخبری دی کہ قیامت کے دن ان کے لیے روشنی ہوگی, نور ہوگا, تو میرا یقین ہے کہ آج بھی اس امت کا تعلق یہ مسجد اور محراب سے ہو جائے کہ دنیا میں روشن بن جائے گی. اور صرف یہ بات بھی نہیں, میں تو یہ عرض کرتا ہوں کہ کیونکہ ہم اس تحریک سے وابستہ ہیں جس تحریک کا محور اور مقصد اللہ کی رضا اور اس کی جنت ہے, کیا ہمارا مقصد ہے دنیا کے اندر, کیوں یہاں پر گرمی میں یہاں پر بیٹھے ہوئے اس اجتماع کے اندر, اس پورے اجتماع میں آنے کا مقصد صرف اور صرف اللہ کی رضا اور اس کی جنت. تو جنت کے چاہنے والوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح بھی توجہ دلائی کہ من غدا الى المساجد او راح, جو لوگ صبح اور شام اللہ کے گھر مسجد کی طرف جاتے ہیں تو اس کے لیے اللہ کی طرف سے مہمانی, یعنی وہ میزبان بن کر اللہ نے فرمایا کہ میں صبح اور شام اس کی میزبانی کے لیے جنت کے اندر بہت سارے اچھے خاصے کام بنا کر تیار کر کے رکھتا ہوں. تو اس لیے میرے بھائیو, اگر دنیا میں نور چاہیے تو مسجد سے تعلق ہو, اگر آخرت میں تمہیں اللہ کی میزبانی چاہیے تو تمہیں مسجد سے تعلق قائم کر